MQM रहनुमा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। कराची में एक ब्लॉक में 198 घर हैं, हैदराबाद में एक ब्लॉक में 200 घर हैं। ये ब्लॉक्स में घरों को जब कंसीडर किया जाता है तो जो गुंजान आबादियां हैं वहां पर, जहां पर घर बहुत ज्यादा होते हैं, बड़ी गुंजान आबादी होती है, हाई राइजेस होते हैं, वहां पर तो आपको एक ब्लॉक में 250 घर आराम से मिल जाते हैं। लेकिन जो स्कैटर्ड एरिया है, रूरल एरियाज हैं, जो कि हॉरिजॉन्टल ग्रोथ है यहां पर, वहां पर तो 250 घरों का एक ब्लॉक में जमा होना नामुमकिन सी बात है। कराची में एक ब्लॉक में 250 घर सिंध के कमिश्नर्स को, एडिशनल कमिश्नर, एसीज को, उनके डिपार्टमेंट के लोगों को, सिंध के ओहदेदारों को, सिंध हुकूमत को नहीं मिले। कराची में एक ब्लॉक में 250 घर नहीं मिले, लेकिन लाड़काना में 254 घर मिल गए, सखर में 256 घर मिल गए, नवाब शाह शहीद बेनजीराबाद में 271 घर मिल गए। और एवरेज कराची के अलावा जो एवरेज आ रही है तादाद, और उसमें घरों की तादाद जो आ रही है वो 53 अफराद, 53 मकान एक ब्लॉक में कम आ रहे हैं। कराची में 53 मकान एक ब्लॉक में कम आ रहे हैं। 53 मकानात कराची में कम आ रहे हैं। 53 को आप मल्टीप्लाई कर दो 16,000 ब्लॉक से, कराची में 16,000 ब्लॉक्स हैं, तो जो घर जो कम गिने गए कराची में वो 8,47,000 8,47,000 घर ही नहीं गिने गए। अभी इंसानों के गिनने की बारी नहीं आई है, अभी सिर्फ घरों की गिनने की बारी आई है। तो कराची में 8,47,000 घर ही कम है जो ब्लॉक्स के अंदर कंसीडर भी किया गया। फिर हैदराबाद में 1,19,000 घर ही कम है, 1,19,000, और फी घर 5.86, यही शुमार हुआ है ना। एक घर में एवरेज बंदे की तादाद सिंध में है 5.8, उस 5.8 को 8,47,000 से मल्टीप्लाई करें तो 40,96,000 4.96 मिलियन आबादी वो है जो कि घरों में नहीं गिनने से काउंट नहीं हुई है। अभी गिनती शुरू नहीं हुई है लोगों की, अभी इंसानों को गिनना शुरू नहीं किया, क्योंकि घर कम गिने। 8,47,000 घर कम गिने, उन घरों में एवरेज 5.86 की तादाद है, तो 40,96,000 लोग वैसे ही फारिग हो गए बगैर गिने, घर कम गिने। और हैदराबाद में 6,55,000 लोगों का फर्क आ रहा है घर कम गिनने से। अब आ जाइए, जो घरों में इजाफा हुआ है, जहां पर कंस्ट्रक्शन ज्यादा हुई है पूरे सिंध भर में, ये अगेन हमारे नंबर नहीं है। आपको पता है कि कराची में बहरिया टाउन बन रहा है, स्ट्रक्चर है। आपको पता है डीएचए बन रहा है, स्ट्रक्चर है। आपको पता है कि स्कीम 33 में नई आबादियां बन रही हैं, स्ट्रक्चर है। आपको पता है गुलिस्तान जौहर में स्ट्रक्चर है, नए फ्लैट्स। और फिर चलो उनको छोड़ दो, फेडरल एरिया में कोई घर ऐसा नहीं बचा कि जो ग्राउंड +3 नहीं हो गया हो। लियाकताबाद में, नाजमाबाद में, नॉर्थ कराची में कोई घर, गोली मार में कोई घर ऐसा नहीं बचा जो कि ग्राउंड +4-5 नहीं हो गया हो। फिर आप गार्डन चले जाएं, रनछोड़ लाइन चले जाएं, आपको वहां पर एक प्लॉट पर आपको 12-12 मंजिला इमारतें नजर आ रही, कोई इलाका नहीं रह गया। लेकिन हैरत अंगेज तौर पर ये जो स्ट्रक्चर के बढ़ने का जो इजाफा दिखाया गया जा रहा है सेंसस में, वो मैं आपके सामने रखूं कि लाड़काना में जो स्ट्रक्चर बढ़े हैं वो बढ़े 31%, सखर में जो स्ट्रक्चर बढ़े वो 20%, नवाब शाह जो शहीद बेनजीराबाद है वहां पर स्ट्रक्चर्स बढ़े हैं 17%, और मीरपुर खास में स्ट्रक्चर्स बढ़े हैं 18%, और कराची में जहां पर मुस्तफा कमाल प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि मीरपुर खास में एक ब्लॉक में 260 घर हैं, कराची में एक ब्लॉक में 198 और हैदराबाद में 200 घर हैं। गुंजान आबादी में एक ब्लॉक में 250 घर आसानी से मिल जाते हैं। कराची में एक ब्लॉक में 250 घर सिंध हुकूमत और इंतजामिया को नहीं मिले। 13% स्ट्रक्चर बढ़ रहे हैं, और जहां पर सैलाब ने पूरी बस्तियां फारिग कर दी हैं,
पूरे घर उजाड़ दिए हैं, पूरा सिंध जो है वो उसमें सैलाब आ गया, लेकिन वहां पर स्ट्रक्चर जब गिने जा रहे हैं तो लाड़काना 31% बड़ा है, सक्कर 20% बड़ा है, शहीद बेनजीराबाद जो है वो 17% बड़ा है, मीरपुर खास जो है वो 18% बड़ा है, और कराची जो है वो 13%, और हैदराबाद डिस्ट्रिक्ट जो है वो 5% बड़ा है। हैदराबाद डिस्ट्रिक्ट 5% बड़ा है। ये हमारे नंबर। तो आप पॉजिटिव सी बात है, लोग यहां आ रहे हैं, माइग्रेशन यहां हो रही है, घर नए यहां बन रहे हैं, और सीमेंट और सरिये की सिर्फ आप कैलकुलेशन निकाल लोगे तो पता चलेगा कि सीमेंट और सरिया कहां ज्यादा इस्तेमाल हो रहा है। ये कोई तासुब की बात नहीं है, हम आपके सामने सिर्फ नंबर है, ये अपने हक को मांगने की बात है। अगली बात आपसे कर लेते हैं, ये जो 3,70,000 जो घर हमारे बड़े हैं, इस घरों में अगर आप जो है उसी पॉपुलेशन काउंट करेंगे तो 20,16,000 लोग इनके हिसाब से जो है वो बढ़ने चाहिए। 20 अपने हक को मांगने की बात है। अगली बात आपसे कर लेते हैं, ये जो 3,70,000 जो घर हमारे बड़े हैं, इस घरों में अगर आप जो है उसी पॉपुलेशन काउंट करेंगे तो 20,16,000 लोग इनके हिसाब से जो है वो बढ़ने चाहिए। 20,16,000। अगला पॉइंट कि एक ब्लॉक में 250 घर हैं, एक ब्लॉक में, उसमें जो बंदों की तादाद है, इंसानों की तादाद है फी ब्लॉक, उसका जरा मुवाजना कर लें। अगेन ये हमारे नंबर नहीं है। एक ब्लॉक में घर और उसके इंसानों की जो तादाद आ रही है वो लाड़काना में आ रही है, एक ब्लॉक में 1469 लोग हैं, एक ब्लॉक में 1469 लोग। सक्खर में एक ब्लॉक में 1365 लोग हैं। शहीद बेनजीराबाद में एक ब्लॉक में 1451 लोग हैं। मीरपुर खास में एक ब्लॉक में 1359 लोग हैं। कराची में एक ब्लॉक में सिर्फ 1141 लोग रहते हैं। जो फर्क आ रहा है वो एक ब्लॉक में 197 का आ रहा है, 197 का फर्क आ रहा है, 197 लोगों का फर्क आ रहा है। 197 को अगेन आप मल्टीप्लाई कर दो 16,000 ब्लॉक से, तो इंपैक्ट आ रहा है 31,48,000 लोग वैसे ही फारिग हो गए। पहले घर कम गिने, अब जब घर में लोग गिनने जा रहे हैं, तो पूरे सिंध में एक ब्लॉक में 1469 लोग हैं, 1365 लोग हैं, 1369 लोग हैं, फिर जो है वो, लेकिन कराची में 1141 लोग रहते हैं। तो 197 लोगों का फर्क एक ब्लॉक में आ गया। मल्टीप्लाई कर दें तो 31,48,000 लोग वैसे ही फारिग हुए, गिनने में फारिग हो गए। एमक्यूएम पाकिस्तान ने पहले दिन से लेकर आज तक इस मर्दमशुमारी को सियासत से बालातर रखा है। हमारा ये मानना है कि इसमें सियासत नहीं होनी चाहिए, और हमने इसमें ये भी नहीं कहा कि चूंकि मैं मुहाजिर हूं तो मुझे सिर्फ मुहाजिरों को गिनो और ज्यादा गिनो। हम ये कह रहे हैं जो जहां है वहां उसको पूरा गिनो, ना किसी को कम गिनो ना किसी को ज्यादा गिनो। गुज़िश्ता कल परसों खालिद मकबूल भाई की सरबराही में एक हाई पावर डेलीगेशन वजीर आजम से 5वीं दफा मिला इस 3 महीने में, सिर्फ सेंसस के इशू पर, और वहां पर हमने ये तमाम गुजारिशात वहां पर कर दी और बता दी, और हमने ये बता दिया है कि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान इस सेंसस को नहीं मानेगी, और हम नहीं मानेंगे, कहीं से भी नहीं मानेंगे, किसी भी तरीके से नहीं मानेंगे, क्योंकि ये इतने बड़े फसाद को जन्म देगा ये सारा मरहला कि आप फिर तमाम सिंध में जो एक सोरिश है, एक बेचैनी है, एक सिंध के शहरी इलाकों में जो एक बेचैनी पाई जा रही है कि इस मुल्क की रियासत के साथ हमारा रिश्ता है क्या। आप मुझे पीने का पानी देते नहीं हो, आप मुझे कोटा सिस्टम लगाने के बाद भी उस पर कोटा नहीं देते हो, आप मुझे कोई नया स्कूल नहीं देते, कोई नई यूनिवर्सिटी नहीं देते, कोई नया अस्पताल नहीं देते। आपका वजीर
ایجوکیشن میں وزیر تعلیم کھڑے ہو کر کہتا ہے کہ حیدرآباد میں میری لاش پر یونیورسٹی بنے گی. 15 سالوں میں ایک قطرہ پینے کا پانی نہیں ہے. کراچی میں جو پانی لائنوں میں آتا تھا وہ وہی پانی چوری کر کے ہمیں اربوں روپے کا پانی بیچتے ہیں. کوئی نیا منصوبہ کچھ بھی نہیں ہے. لیکن ان سب چیزوں کے اوپر شاید انسان کوئی اکانومک کنڈیشن خراب ہونے کے اوپر صبر کر لیں, کوئی گورنمنٹ کی جو اقربا پروری کا صبر کر لیں, کوئی اور کسی اور بات پہ صبر کر لیں, انسان اپنے آپ کو کوئی تسلی دے دے. لیکن اس ریاست میں 75 سالوں کے بعد اور قربانیاں دینے کے بعد پاکستان بنانے والوں کی اولادوں کو اگر یہ حق نہیں ہے کہ ان کو پورا گنا جائے, تو میرے لیے ریاست فیصلہ کرے سندھ کے شہری علاقوں کے لیے کہ آیا کہ میں اس پاکستان میں آزادی کے بعد بھی کس درجے کا شہری ہوں, میں کتنا بڑا سیکیورٹی رسک ہوں کہ ہمیں آج گننے سے بھی آپ قاصر ہیں, ہمیں گننے کے لیے بھی تیار نہیں ہیں. اور کوئی روکنے والا نہیں ہے پیپلز پارٹی کو, کوئی سندھ حکومت کی پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت کو کوئی روکنے والا نہیں ہے کہ بھائی آپ یہ کم سے کم زیادتی نہ کریں, اس سے ریاست کمزور ہو رہی ہے. تو میں ببانگ دھول کہنا چاہتا ہوں کہ بھائی ہمیں خدا کے واسطے نہ زیادہ گنے نہ کم گنے, ہمیں پورا گنے. اس گنتی کو ہم نہیں مانتے. ہم اپنا تمام جمہوری حق, تمام آئینی حق, تمام قانونی حق استعمال کریں گے. روڈ پر, اسمبلیوں میں, عدالتوں میں ہر وہ طریقہ اپنائیں گے جہاں سے ہم اپنے حق کی بات کر سکیں. اسے ہم نہیں مانتے اور یہ بات یہاں پہ رکے گی نہیں, یہ بات یہاں پر رکے گی نہیں. میں پاکستان کے ارباب اختیار کو کہنا چاہتا ہوں کہ بہت ہو گئی ہے. اب اس پاکستان, آج کا یہ پاکستان, اتنا ٹرموائل والا پاکستان, اتنا اکانومک بدحالی میں گھرا ہوا پاکستان, پولیٹیکل انسٹیبلٹی میں گھرا ہوا پاکستان, جہاں سے اس کی جو ہے وہ تجربوں نے, ہوشیاری اور چالاکیوں نے, خاص طور پر پچھلے 2018 سے لے کر اب تک کی چالاکیوں نے, ہوشیاریوں نے پاکستان کی چولے ہلا دی ہیں, پاکستان کی بیسس کو ہلا دیا ہے, پاکستان کی بنیادوں کو ہلا دیا. کیا آج کا یہ پاکستان یہ کا متحمل ہو سکتا ہے, یہ افورڈ کر سکتا ہے کہ آج سندھ کے شہری علاقوں کے رہنے والوں کے ساتھ آپ یہ برتاؤ کریں, ان کو یہ تحفہ دیں اور یہاں پر یہ انسٹیبلٹی کریٹ کروائیں, یہ ظلم کریں, یہ زیادتی کریں؟ پاکستان اس کا متحمل نہیں ہو سکتا. تو خدارہ ہمارے لیے نہیں, پاکستان بچانے کے لیے ریاست کے تمام اداروں کو حرکت میں آنا ہوگا. جوڈیشری کو, اسمبلی کو, وزیر اعظم کو, ریاست کے اور تمام اداروں کو, میڈیا کو اور سب لوگوں کو. اور پاکستان کو میں کراچی حیدرآباد نہیں کہہ رہا, میں کہہ رہا ہوں پاکستان کو اس تباہی بربادی سے بچانے میں اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا. ہم وارن کر رہے ہیں, ہم تنبیہ کر رہے ہیں اور ہم بار بار بتا رہے ہیں, اور کوئی ناجائز بات نہیں کر رہے, کوئی نہیں کہہ رہا. آپ کے سامنے یہ نمبر, یہ ہمارے نمبر نہیں ہیں. بیورو آف اسٹیٹسٹک نے کہا کہ 32,470 بلڈنگز ایسی ہائی رائزز جن کو یا تو کم گنا گیا یا تو گنا نہیں گیا. کہاں ہے وہ رپورٹ؟ کل تک بھی یہ لیٹر ہے میرے پاس, یہ کل کی ڈیٹ میں 17 تاریخ کی ڈیٹ میں 17 تاریخ کی ڈیٹ میں یہ بیورو آف اسٹیٹسٹک کا لیٹر نکلا ہے سندھ کو کہ بھائی یہ 32,000 کی یہ پوری لسٹ پڑی ہوئی ہے یہاں پر ڈسٹرکٹ وائز. ابھی تک ہمارے پاس اس گنتی کو صحیح کر کے رپورٹ نہیں آئی ہے. تو پھر آپ نے کیسے کلوز کر لیا بھائی؟ 860 ایسے بلاکس ہیں جہاں پر فی گھر میں بندے کی تعداد ایک رکھی ہے. کراچی میں ایک, پورے پاکستان میں یہ اوسط ہے, یہ ایوریج ہے 1.5%. ایک بندے پر گھرانے کی تعداد ہے 1.5%. ہمارے یہاں 9% ہے, ہمارے یہاں 9% ہے. یہاں پر 38 ایسے بلاک بنا دیے گئے کہ جہاں پر آبادی نہیں ہے, سمندر کے اوپر خالی جگہوں کے اوپر بلاک بنا دیا. وہاں پر جب بندہ جائے گا تو وہاں تو گھر ہی نہیں ہے. تو ایسے 38 بلاک ہیں جس پہ گھروں کی, جس پہ نہ تو اسٹرکچر ہے نہ بندہ ہے وہاں پہ, ایسے بلاک بنا دیے گئے. تو یہ ساری زیادتیاں جو ہے وہ یہ برداشت نہیں کی جائیں گی. ہم نے اس پہ جو ہے وہ تنبیہ پہلے بھی کی ہے, بار بار بتاتے رہے. ہمارے پاس پوری کرونولوجی ہے کہ ہم نے کس ڈیٹ کو کس کو کہاں کیسے بتایا. اب اگر لوگ روڈوں پر آتے ہیں, لوگ اس کے اوپر جو وہ احتجاج کرتے ہیں اور اس کو کرنا چاہیے, اگر ورنہ پہ ہمیں اس ملک میں بھائی ہماری درجہ بندی بتا دیں کہ بھائی ہم کو اسرائیل کے پاسپورٹ ہولڈر ہیں کراچی حیدرآباد والے,
کوئی ہم انڈیا کے پاسپورٹ ہولڈر ہیں, کوئی ہمیں گن لوگے تو کوئی ہمیں پاکستان کے ایٹمی اثاثوں کا کنٹرول مل جائے گا, ہمیں کوئی پاکستان کے خزانوں کو کنٹرول مل جائے گا؟ ارے بھائی ہمیں گن لوگے تو ہمیں گٹر لائنوں کا اختیار صحیح مل جائے گا, ہمیں گن لوگے تو ہمیں جو پانی کی لائنوں کا اختیار صحیح مل جائے گا. یہ 75 سالوں کے بعد اگر ہمیں آپ گننے کے لیے تیار نہیں ہو تو پھر ہم سے بھی آپ کیسی توقع رکھتے ہیں کہ ہمارا ریئیکشن پھر کیسا ہونا چاہیے؟ یہ میں پاکستان اور پاکستان کے اداروں کے اوپر چھوڑتا ہوں. میں فاروق بھائی سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ کوئی بات کرنی ہے, ایڈ کرنا ہے. اچھا جی, میرے خیال میں اعداد و شمار کے اعتبار سے جو اب تک کی صورتحال ہے وہ تو مصطفیٰ کمال بھائی نے بہت تفصیل سے آپ کے سامنے رکھ دی, لیکن اب دیکھیں یہ اصل ماجرا کیا ہے. تھوڑا ہم اس کی طرف آ جائیں کہ یہ سب کچھ ہو کیا رہا ہے 1972 سے لے کر آج تک, جب بھی وفاق میں یا تو پیپلز پارٹی کی حکومت آئی ہے یا صوبے میں اگر ان کی حکومت رہی ہے, اور یہ انیومریشن کا کام, گھروں کی اور افراد کی گنتی کا کام صوبائی حکومت کے ذریعے سے ہوگا, تو پھر یہی ہوگا جو 1998 میں ہوا, جو 1972 میں ہوا, 2017 میں ہوا اور اب 2023 میں ہو رہا ہے. ہم نے مردم شماری کے آغاز 20 فروری 2023 کو یہ 7واں قومی سینسس یا مردم شماری کا کام شروع ہوا. ہم نے اس سے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ ہمیں جو سب سے بڑا خدشہ ہے کہ اگر یہ گنتی سینسس کمیشن, پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس یا وفاقی حکومت نہیں کر رہی, وہ صرف اوپر سے مانیٹر کر رہی ہے, اور فیلڈ میں یا گراؤنڈ میں صوبائی حکومت, پاکستان پیپلز پارٹی اور اس کے مختلف وزارتوں محکموں کے ملازمین, ڈسٹرکٹ کمشنر, اسسٹنٹ کمشنر, فوکل پرسنز اور انیومریٹرز, اگر وہ یہ کام کریں گے تو پھر یہ مردم شماری کبھی بھی درست مردم شماری نہیں ہو سکتی. اسی لیے ہم نے اس وقت بھی اس عمل کو مسترد کیا, اور آج 15 مئی کو جب یہ ختم ہو گئی ہے مردم شماری اور تقریباً فائنل اعداد و شمار ڈیجیٹل ڈیٹا کے ذریعے سامنے آ گئے ہیں, تو اس مردم شماری کے نتائج کو ہم مسترد کرتے ہیں. اور اس کی سب سے بڑی وجہ جو ایک تقابلی جائزہ مصطفیٰ کمال بھائی نے آپ کے سامنے پیش کیا کہ ہمارے ہاں بلاکس بھی کم بنے کراچی اور حیدرآباد میں, ان بلاکس میں ہمارے گھروں کی تعداد بھی کم رکھی گئی, کم گنی گئی, پھر ان گھروں میں ہمارے افراد کی آبادی بھی کم گنی گئی, اور سارا تقابلی جائزہ جو اندرون سندھ کے شہروں کا ہے, ڈویژن کا ہے, اور کراچی ڈویژن کا اور حیدرآباد ڈسٹرکٹ کا, یہ سارا تقابلی جائزہ مصطفیٰ کمال بھائی نے اعداد و شمار کے ساتھ آپ کے سامنے رکھ دیا. اب اس میں میرا صرف آپ کے سامنے یہ کہنا ہے کہ اگر یہ مردم شماری کی مانیٹرنگ, اس کی ویریفیکیشن, اس کی تصدیق اگر وفاقی حکومت نے اپنی تمام ٹیموں کے ذریعے وقت کی پابندی سے بالا تر ہو کر نہیں کی, اور کوئی ریزنیبل اعداد و شمار جو قابل قبول ہوں عوام کے لیے, کراچی اور حیدرآباد کے شہریوں کے لیے, تو میرے خیال میں آج تو کم از کم جو صورتحال ہے جو 1.90 کروڑ کی کراچی کی, میں اگر آپ اجازت دیں تو